अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं मार्स ट्रांजिट इन कैंसर और जानते हैं स्कॉर्पियो वालों पर इसके क्या असरात होने वाले हैं। लेकिन एक बात लाजमी याद रखिएगा कि ये जस्ट एक जनरल इंफॉर्मेशन है। 100% जो रिजल्ट है वो आपका अपना जायचा आपकी अपनी कुंडली देती है। अगर आप अपनी लाइफ में किसी भी किस्म की परेशानी में हो, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स हो, फ्यूचर के हवाले से जानना चाह रहे हो, करियर के हवाले से, तो ये कि आप हमसे डीएम या फिर व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। आपकी चार्ट के अकॉर्डिंग आपको गाइड किया जाएगा एंड इंशाल्लाह आपको 100% रिजल्ट्स मिलेंगे। चलिए जी हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं काम के हवाले से ये स्टार्ट करती चलूँ तो आपके ये है कि अगर आपका काम प्रॉपर्टी रिलेटेड है, लाइक अगर आप एजुकेशन में हैं, आपने लाइक इंजीनियरिंग से रिसर्च ओरिएंटेड कोई काम कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें ये आपको परेशानी वगैरह देखने को मिल सकती है, काम थोड़े बहुत डिस्टर्ब हो सकते हैं। और आप ये है कि जो करंट काम भी कर रहे हो तो उसमें भी कुछ हद तक परेशानियां देखने को मिलेंगी। इवन के क्योंकि मार्स है तो मार्स ये है कि फिर जाहिर सी बात है स्कॉर्पियो का वो हाकिम सियारा है, तो और भी ज्यादा ये स्ट्रांगली रिजल्ट्स देगा आपको। अगर आप किसी भी काम में जल्दबाजी कर रहे हो, ठीक है, और बहुत ज्यादा चीजों को लाइक जल्दी जल्दी करना शुरू कर रहे हो, और खास तौर पर जो आपके बड़े बड़े डिसीजंस हो गए, जो आपके आप फाइनेंशियली जो डिसीजंस लेते हो उनमें आपने बहुत ज्यादा ये कि लापरवाही नहीं करनी, हर चीज को आपने फोकस्ड होके देखना है। और यहाँ पर मेन चीज जो होने वाली है वो है आपकी हेल्थ के ऊपर थोड़ा सा इसका प्रेशर रहेगा। मार्स है तो बॉडी रिलेटेड आपको काफी ज्यादा परेशानियां देखने को मिल सकती है, बॉडी में वीकनेस आ सकती है, स्ट्रांगली हेडेक हो सकता है। और दूसरा ये है कि अगर आप लेट नाइट जाग रहे हो, चाहे वो किसी भी हवाले से हो, सोशल मीडिया में एक्टिव हो, काम के हवाले से हो, तो ये है कि आप इस चीज को लाजमी अवॉइड कीजिएगा, अदरवाइज आपके जहन पर बहुत ज्यादा गहरा इसका असर होगा। आपकी जो माइंड जो आपका रेगुलरली एक्टिव होता है, चीजें आपको क्लियरली समझ में आती हैं, तो उसमें आपको प्रॉब्लम्स आना शुरू हो जाएंगी, याददाश्त के मसले हो सकते हैं। और जब मार्स है तो ये है कि फिर बहुत ज्यादा टेंशन लेने की वजह से ये आपको डिप्रेशन में भी डाल सकता है, एंग्जाइटी के मामला हैवी होंगे, तो इस चीज का आपने लाजमी ख्याल रखना है। और अगर हो सके तो डेली बेसिस पे लाइट या वॉक या एक्सरसाइज वगैरह में आपने लाजमी रहना है, इससे ही आपका मार्स काफी ज्यादा बैलेंस रहेगा। और आपने मार्च रिलेटेड कोई भी स्पाइसी फूड नहीं खाना, लाल मिर्ची हो गई, स्पाइसी फूड जो अक्सर हम बाहर का खाता है बहुत ज्यादा, जो स्पाइसी फूड लवर्स हैं तो उनके लिए चाहिए कि जरा उनको कंट्रोल करना होगा। और ये है कि फूड की जो आपकी हैबिट है वो तो बढ़ेगी, दिल चाहेगा कि बाहर का खाना खाएं, स्पाइसी खाना खाएंगे, ये आपको एक तरह से नजर आएंगी चीजें, लेकिन उसमें अगर आप एहतियात नहीं करते हैं और भी ज्यादा ये इन सभी चीजों में आप इन्वॉल्व हो जाते हैं तो फिर ये आपको नेगेटिव रिजल्ट्स देना शुरू हो जाएगा, आपकी हेल्थ के मसाइल और भी ज्यादा बढ़ने लगेंगे। और खास तौर पर कोई कट्स वगैरह आ सकते हैं बॉडी पे, छोटी मोटी इंजरी आ सकती है, और सडनली कोई ऐसी चीज आ सकती है, कोई सडनली बहुत बड़ा डिसीजन लेने पड़ सकता है आपको, खास तौर पर आपके रिलेशनशिप में और फाइनेंशियली आपके फैमिली मैटर्स में आपको कोई डिसीजन लेना पड़ सकता है। उसमें लाजमी है कि आप सोच समझ के वो डिसीजन ले, अदरवाइज वो आपके लिए एक बहुत बड़ा रिग्रेट साबित होगा, तो इस चीज का आपने ख्याल रखना है। बाकी जितना हो सके आपने लाइट सा कोई भी खाना खाना है जो लाइक जिसकी बहुत ज्यादा हैवी भी ना हो, ठीक है, लाइट सा हो, और उसमें ये है कि काफी ज्यादा जो स्पाइसेस होते हैं वो ना हो, काफी हद तक कम हो, तो वो आपके खाना काफी ज्यादा बेहतर रहेगा। आपका स्टमक और डाइजेशन के जो मामलात होंगे ना तो उसमें भी आपको हेल्प आउट करेगा। और यह है कि रिलेशनशिप के भी मामला थोड़े से सेंसिटिव रहेंगे, लाइक खास तौर पर आपके इन लॉज की तरफ से मामलात यहाँ पर आएंगे, इंटरफेरेंस बहुत ज़्यादा होगी आपके रिलेशन में। और यही एक वजह भी बनेगी कि आपके पार्टनर के साथ काफ़ी ज़्यादा डिसआर्ग्यूमेंट्स भी रहेंगी और काफ़ी ज़्यादा छोटी छोटी बातों पर बहस हो जाना, एक दूसरे की बातों को अनसुना करना, एक दूसरे को ना समझना, और फैमिली में कोई ऐसा इंसान आपकी बीच की मिसअंडरस्टैंडिंग्स की वजह भी बन सकता है। तो इसमें ज़रूरी है कि आप अपने बीच ट्रस्ट इश्यूज बिल्कुल भी मत लाइएगा, अपने स्पाउस का साथ दीजिएगा, उनकी बातों को समझिएगा अच्छे से,
یہ ہے کہ اگر آپ کو میرج چلانی ہے تو تھوڑا بہت کمپرومائز بھی رہے گا آپ کا، اور آپس میں اگر آپ کنورسیشن کرتے ہیں، آپس میں اگر آپ ٹاک کرتے ہیں تو پھر یہ آپ کا رشتہ کافی حد تک بہتر چلا جائے گا۔ باقی یہ ہے کہ جو لوگ نیگیٹو ریلیشنز میں ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ ختم کر دے، کیونکہ مارچ سے تو یہ بہت زیادہ ایکسٹرا میرٹل افیئرس کا بھی ہوتا ہے۔ اگر آپ میرڈ ہیں تو باہر کوئی پسند آ جانا، اٹریکشن آ جانا، یہ بہت زیادہ ہو سکتا ہے آپ کے لیے، تو اس چیز کا خیال رکھنا ہے، کیونکہ آپ کے پازیٹیو ریلیشن کو خراب کرنے کی بہت بڑی وجہ ہوگی۔ تو ایکسٹرا میرٹل افیئر سے آپ نے لازمی بچنا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ جو ریلیشن پازیٹیو ہیں، جن کی میرج نہیں ہو پا رہی تھی، میرج میں بہت زیادہ پرابلمس تھی، کوئی یہ ہے کہ آپ کی فیملی نہیں مان رہی تھی یا کوئی بھی ریزن ہو، تو اس میں یہ آپ کو کافی زیادہ ہیلپ کرے گا آپ اگر اپنی فیملی سے بات کرتے ہو۔ ہاں لیکن ایک چیز ہے کہ آپ نے اپنا لہجہ نرم رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے بالکل بھی سخت لہجہ نہیں اختیار کرنا، چاہے اگر آپ کو آگے سے کوئی ایسا رسپانس آ رہا ہے، کوئی سختی آ رہی ہے، کچھ بھی، لیکن وہاں پر آپ نے یہ ہے کہ خود کو ریلیکس رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ خود کو ریلیکس رکھ کے اگر آپ باتیں کرتے ہو، اگلے انسان کو اپنی چیزیں سمجھانے کی کوشش کرتے ہو تو وہ ایزیلی سمجھ جائیں گے۔ ادروائز وہ غصہ آپ پر بہت زیادہ ہیوی ہوگا، فرسٹریشن کی وجہ سے آپ اپنے خود ہی معاملات بگاڑ بیٹھیں گے، اس وقت آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، لیکن بعد میں آپ کو یہ چیز ریئلائز ہوگی۔ تو اس سے بہتر ہے کہ آپ پہلے ہی اس چیز کی احتیاط کر لیں تاکہ آگے مسئلہ نہ ہو۔ اور اگر خاص طور پر آپ پارٹنرشپ کر رہے ہیں، کسی کے ساتھ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، تو اس میں ضروری ہے کہ آپ اچھے طریقے سے سوچ سمجھ لیں۔ ہاں فرینڈ سرکل میں کہیں پر آپ پارٹنرشپ وغیرہ کے چانسز بہت زیادہ ہیوی نظر آ رہے ہیں آپ کے بزنس میں، کہیں نہ کہیں آپ کے خود کے فرینڈز، آپ کے قریبی آپ کا کافی زیادہ ساتھ دیں گے، لیکن اس میں یہ ہے کہ آپ کے یہ دوست آپ کی ٹینشن کی وجہ بھی بن سکتے ہیں اگر آپ ان کے ساتھ ہر اپنا میٹر شیئر کر رہے ہو، خاص طور پر جو آپ کے سیکریٹس ہیں، جو آپ کے پرسنل ڈیسیجنس ہیں، جو آپ کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرتے ہو، اگر آپ ان کے ساتھ شیئر کر رہے ہو تو معاملات خراب رہیں گے۔ بلائنڈلی ٹرسٹ بالکل بھی کسی پہ نہیں کرنا، اور خاص طور پر اگر آپ پارٹنرشپ وغیرہ میں ہیں تو بالکل بھی آپ نے کسی پر ٹرسٹ نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور دوسرا، آپ نے جو آپ کے بڑے ہیں، آپ کی فیملی میں ہیں، جو جس پر بہت زیادہ آپ کو بھروسہ ہو، جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ انسان بہتر ہے، ان کے ساتھ چیزیں شیئر کرنا صحیح رہے گا، ادروائز ایسے کسی پر بھی ٹرسٹ مت کیجیے گا۔ اور سبلنگس کے ساتھ تھوڑے بہت معاملات آ سکتے ہیں، تھوڑے بہت ایگو کے معاملات آئیں گے، آپس میں نہیں بنے گی، چھوٹی چھوٹی باتوں پر بحث ہوگی، اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی فیملی کا انوائرمنٹ کافی زیادہ ڈسٹرب ہو جائے گا، اور ایک جو کہتے ہیں ایک ٹینشن سی گھر میں رہنے لگے گی، بے سکونی سے محسوس ہوگی، گھر میں دل نہیں لگے گا۔ تو اس میں ضروری ہے کہ آپ ہر چیز میں یہ کہ خود کو کنٹرول کرنا سیکھیں۔ جتنا زیادہ آپ غصہ کریں گے اتنا ہی زیادہ آپ خود پر بہت زیادہ نقصان پائیں گے، تو اس چیز کا خیال رکھیں۔ آپ تو گھر میں بھی آپ کا دل لگے گا، مدر کی ہیلتھ کا کنسرن ہو سکتا ہے، مدر کی ہیلتھ کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، ان کے جتنے بھی آپ کے بڑے ہیں، آپ کے گھر میں ہیں چاہے باہر ہیں، جو آپ کے سینئرز ہو گئے، آپ کے باس ہو گئے، اگر آپ جاب کر رہے ہیں تو جو آپ کے باس ہو گئے، تو جو مطلب ایلڈرز ہیں، جو آپ کے بڑے ہیں، آپ کے سینئرز ہیں، تو ان کی آپ نے رسپیکٹ کرنی ہے۔ ایون کہ اگر آپ ایجوکیشن میں بھی ہیں، جو آپ کے ٹیچرز ہیں، جو آپ کے استاد ہیں، جو آپ کو پڑھاتے ہیں، آپ کو جو گائیڈ کرتے، جو آپ کے مینٹور ہیں، تو ان کی بھی آپ نے بہت زیادہ رسپیکٹ کرنی ہے۔ یہ ہے کہ کسی بات پر وہ آپ کو ٹوک سکتے ہیں، روک سکتے ہیں، آپ کو سمجھائیں گے، تو اس کو آپ نے خود پر زیادہ وہ نہیں کر لینا کہ آپ ہی صحیح ہو اور باقی سارے غلط، تو اس چیز کا بالکل نہیں کرنا۔ آپ نے سمجھنا ہے، ہر چیز کو سننی ہے بات، ادروائز یہ معاملات پھر آپ کے لیے خراب ہو جائیں گے، تو اس چیز کا خیال رکھنا ہے آپ نے لازمی۔ لاپرواہی کسی بھی چیز میں نہیں ہونی چاہیے، تو بہت زیادہ ضروری ہے ریلیشن شپ وغیرہ میں خاص طور پر۔ اور اگر آپ کا ریلیشن ختم ہو رہا ہے، لائک ڈیورس تک معاملات چلے گئے ہیں، سپریشن ہونے والی ہے، اور اگر آپ کے بچے ہیں تو کہیں نہ کہیں وہ آپ کا ذریعہ بن سکتے ہیں، آپ کا رشتہ بچ سکتا ہے، اور کہیں نہ کہیں آپ کے جو چھوٹے بہن بھائی ہو گئے، آپ کی فیملی میں کوئی ایسا انسان ہو سکتا ہے جو آپ کو سمجھائے گا، جو آپ کا ساتھ دے گا کہ رشتہ بچانے میں کافی زیادہ آپ کی ہیلپ کرے گا، تو اس سے بھی معاملات بہتر ہو جائیں گے۔
باقی ریمیڈیز کی بات کرتی چلوں جو کہ آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ ہونے والی ہے. تو آپ نے ٹیوزڈے والے دن صدقہ دینا ہے, اپنا صدقہ دینا ہے, اپنی فیملی کا دینا ہے, اور جو آپ کے بچے ہو گئے ان کا بھی صدقہ دینا ہے. آپ نے موسٹ امپورٹنٹ رہنے والا ہے منگل والے دن کسی کلر کی لائک ریڈ کلر کی چیز ہونی چاہیے, جیسے گوشت ہو گیا, لال مرچی ہو گئی, ریڈ کلر کے کلوتھس ہو گیا, کچھ بھی جو لال کلر میں آتی ہو, ٹھیک ہے, اس کو آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں, کسی بھی ضرورت مند کو دے دیں, وہ آپ کے لیے بہت زیادہ بہترین ہو جائے گا. سورہ فاتحہ کی تلاوت بہت زیادہ بہترین ہے, آپ وہ کریں تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے کافی زیادہ سپورٹو رہے گی.